اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ انگریز جو چاند پر قدم رکھ چکا ہے اور خلا میں موجود نت نئے سیاروں پر رسائی حاصل کر رہا ہے اور پھر حیرت انگیز حقائق حاصل کر کے اپنی ایجادات پر فخر کرتا ہے اس کی کامیابی کے پیچھے اصل راز کیا ہے ناظرین قرآن پاک میں سورۃ الرحمن میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان اے گروہ جن و انس اگر تمہیں قدرت ہو کہ آسمان اور زمین کے کناروں سے نکل جاؤ تو نکل جاؤ اور زور کے سوا تو تم نکل سکنے ہی کہ نہیں تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے ناظرین اس آیت میں 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے انسان کو صاف صاف اشارہ دے دیا ہے کہ انسان اگر چاہیں تو زمین سے باہر جا سکتے ہیں مگر اس کے لیے بڑا زور چاہیے ناظرین جب یہ آیات ایک انگریز سائنسدان کے سامنے سے گزری تو وہ اس سے بڑا متاثر ہوا اور کہا مسلمانوں کی مقدس کتاب میں اگر یہ سب لکھا ہے تو اس میں ضرور کوئی نہ کوئی حکمت ہوگی اب اس کے حوصلے بلند تھے اور زمین سے باہر نکلنے کا جنون اس کے سر پر تھا اس نے قرآن پاک کے لفظ زور کو ذہن میں رکھا کہ ایسی کوئی چیز ہو جو بے پناہ قوت کے ساتھ زمین کے کناروں کو چیر کر خلا میں نکل سکے تو ناظرین اس مقصد کے لیے اس نے شٹل تیار کی کیونکہ شٹل یعنی راکٹ اتنی قوت پیدا کرتا ہے کہ جس سے آسانی سے زمین سے خلا کی طرف سفر کیا جا سکے ایک سیٹلائٹ کے نیچے 4 راکٹ لگے ہوتے ہیں جب انہیں سٹارٹ کیا جاتا ہے تو وہ انتہائی زور کے ساتھ زمین کے کناروں سے سیٹلائٹ کو لے کر نکلتے ہیں اور خلا میں چلے جاتے ہیں خلا میں جاتے ہی راکٹ زمین پر واپس گر جاتے ہیں اور سیٹلائٹ خلا میں تیرتی رہتی ہے ناظرین آپ اکثر بادل گرجنے جیسی آوازیں سنتے ہیں اور وہ آوازیں اس وقت آ رہی ہوتی ہیں جب ایک سیٹلائٹ زمین کا مدار پار کر رہی ہوتی ہے ناظرین 1400 سال پہلے وہ کون سی سائنس تھی جس نے انسان کو بتایا کہ اس دنیا کے علاوہ بھی کچھ ہے انسان یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد یہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ یقیناً ہر چیز کا علم اللہ ہی کو ہے اور وہ بڑے علم اور بزرگی والا ہے اس نے قرآن کریم میں ہمیں 1400 سال پہلے بتا دیا لیکن ہم اس کا فائدہ نہ اٹھا سکے ہم صرف اسے پڑھ کر منہ پر ہاتھ پھیرتے ہیں اور چوم کر واپس الماری میں رکھ دیتے ہیں اور دوسری طرف جو غیر مسلم ہیں وہ آج ہماری کتاب پڑھ کر متاثر ہو رہے ہیں اور نت نئی ایجادات کر کے اسے اپنا نام دے رہے ہیں ناظرین اصل بات تو یہ ہے کہ ہمارا مقصد ہی فوت ہو چکا ہے آج صرف قرآن پاک رحمت و برکت اور رزق میں اضافے کے لالچ کے لیے پڑھا جاتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں اور ہمارا رب ہمیں کیا کہہ رہا ہے ناظرین ایک قول یاد آ گیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں کسی آیت کو حفظ کرنے کی بجائے اسے سمجھنا بہتر سمجھتا ہوں سو ناظرین قرآن کا مقصد اسے سمجھنا اور عبرت حاصل کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے بار بار ارشاد فرمایا ہے کہ اس میں عقل والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں کیا یہ لوگ شعور نہیں رکھتے کیا یہ سوچتے سمجھتے نہیں اس لیے ناظرین کوشش کریں کہ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھا جائے تاکہ پتہ ہو کہ آپ کو آپ کا رب کیا کہنا چاہتا ہے
ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا دوستوں رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔